अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर अमजद अली मशहदी सब्ज़वारी और आज की हम तरबियाती नशिस्त के अंदर जिस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं वो एक अहम और इंतहाई दिलचस्प टॉपिक है। और आज का हमारा टॉपिक है रूहानियत में पॉजिटिव और नेगेटिव रेज़ का कमाल। देखें, हमारी इस कायनात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बेशुमार मौजज़ात और कुदरत के बेशुमार और बेपनाह मज़हर हैं, अजायबात हैं। तो जो चीज़ें हमें आम तौर पर इंसानों को नज़र आती हैं, इंसान बहुत जल्दी उनके वजूद को तस्लीम कर लेता है। और बहुत सारी चीज़ें हमारी इस कायनात के अंदर ऐसी भी हैं कि जिनको इंसानी दिमाग या इंसानी वजूद उनको तस्लीम नहीं करता, उनको एक्सेप्ट नहीं करता उनके वजूद को, क्योंकि वो लाफानी चीज़ें होती हैं, वो गैर मादी चीज़ें होती हैं। लिहाजा इंसान उनको एक्सेप्ट नहीं करता, उनको जल्दी से तस्लीम नहीं करता। यही वजह है कि इंसानों की एक बड़ी तादाद, उनका जो जहन है वो इसी तज़ल्ज़ुल का शिकार है कि कुछ लोग जिन्नात के वजूद को मानते हैं और कुछ लोग जिन्नात के वजूद का सिरे से इनकार करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो इन गैर मरई मखलूक को हद से ज़्यादा मानते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो इस गैर मरई मखलूक को सिरे से मानते ही नहीं हैं। अब हमारी इस कायनात के अंदर जादू जिन्नात तो हमारा एक टॉपिक है, हम उसको छोड़ देते हैं। हमारी इस कायनात के अंदर हम सबसे पहले ये देखते हैं कि हमारी इस कायनात के अंदर जिन्नात को छोड़ के, फरिश्तों को छोड़ के और भी तो ऐसी बहुत सारी मखलूक़ात हैं जो हमारी इस कायनात में रहती तो हैं, हमारी इस कायनात में रहती तो हैं, लेकिन इंसान को नज़र नहीं आती, लेकिन फिर भी इंसान उनके वजूद को तस्लीम करता है। वो चीज़ें भला कौन सी हैं? सबसे पहली चीज़ यकीन, बिलीव। यकीन एक ऐसी चीज़ है जिसका ना तो कोई वजूद है, ना ही कहीं ये नज़र आती है, और ना ही इसको तोला जाता है, ना ही इसको नापा जाता है, ना ही कहीं इसको यानी इसकी कोई ख़ास शक्ल हुजम, जो मादा की डेफिनेशन है वो यकीन के ऊपर जो है ना वो नहीं सही बैठती। तो ये गैर मादी चीज़ हुई। लेकिन मेरा आपसे एक सवाल है कि क्या हमें कायनात के अंदर मौजूद मुख्तलिफ़ चीज़ों का यकीन नहीं है? या हमें यकीन नहीं है कि हम ये काम कर पाएंगे? हमें यकीन है कि वो ऐसे नहीं करेगा हमारे साथ, हमें यकीन था कि ये काम ऐसे ही होना है। कहाँ है यकीन? क्या आप यकीन को किसी ठोस शक्ल में मुझे दिखा सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, नहीं दिखा सकते। तो मैं ये हैरान हूँ ये बात सुन के। अच्छा, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि नज़र नहीं आती लेकिन वो हैं, और जाने अनजाने इंसान उनके वजूद को भी तस्लीम करता है। उन चीज़ों में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं? उन चीज़ों में पहली चीज़, जो एक तो मैंने आपको यकीन बताया, और जो दूसरी चीज़ थी वो मैंने आपको बताई। एक तो यकीन, दूसरा खुशी। मुझे आपसे मिलके बेतहाशा खुशी हुई, मुझे आपसे मिलके बेतहाशा खुशी हुई। भाई, अगर आपको मुझसे मिलकर खुशी हुई तो किस कदर खुशी हुई, कितनी खुशी हुई? क्या आप मुझे बता सकते हैं? क्या खुशी को किसी पैमाने के अंदर रख के तोला जा सकता है? क्या खुशी को नापा जा सकता है? बिल्कुल भी नहीं। आपको मुझसे मिलकर खुशी हुई तो कितनी खुशी हुई? खैर छोड़ें, हमारी इस कायनात में दुख, हमारी इस कायनात में रंज, गम, फिक्र, तरद्दुद, डिप्रेशन, एंजाइटी,
परेशानी, खुशी, गम, राहत, यकीन, आह, दुआ, बद्दुआ, ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी इस कायनात में मौजूद तो हैं लेकिन हमें नज़र नहीं आती। लेकिन ना चाहते हुए भी इंसान का शब रोज़ इन चीज़ों में ही गुजर रहा है या फिर इंसान इन्हीं चीज़ों के अंदर से ही गुजर रहा है, और जाने अनजाने वो इन चीज़ों का इफ़ेक्ट भी लेता है और इनके असर को मानता भी है कि वाकया में ये चीज़ें हैं और वाकया में ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, ये चीज़ें हैं, अपना वजूद रखती हैं और इनका बाकायदा तौर पर एक असर है। तो मैं हैरान हूँ इस चीज़ पर कि जहाँ पर इंसान यकीन को मान रहा, बेयकीनी को मान रहा, दुआ को मान रहा, बद्दुआ के इफ़ेक्ट को मान रहा, वहाँ पर इंसान जादू जिन्नात को पता नहीं क्यों नहीं मानता, क्यों उससे इनकारी है। अब आपको मैं एक और चीज़ बताता हूँ, आप अपना नाखून काटें या केले का एक छिलका ले लें, उसको माइक्रोस्कोप के नीचे रख के देखें तो उसमें आपको हजारों लाखों छोटे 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 बैक्टीरिया नजर आएंगे। तो अब वो आपको नजर तो नहीं आते ऐसे। जरूरी नहीं कि जो चीज नजर आए उसे ही माना जाए, ये मानने का नजरिया गलत है। तो क्या आपने माज़अल्लाह सुमा माज़अल्लाह, अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह माफ़ फरमाए, मैं एज आ एग्जाम्पल एक बात कर रहा हूँ, हमने अल्लाह को देखा तो नहीं है लेकिन हमारा बिलीव है, हमारा सिद्क़ के दिल से अल्लाह की ज़ात और अल्लाह की तौहीद पर यकीन है, क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमने कलमा पढ़ा, हमने हुजूर की बताई हुई शरीयत को एडॉप्ट किया, अख्तियार किया और हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चले और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का हम प्रचार करते हैं और हम इस पर बिलीव रखते हैं कि हम उसकी कुदरत के रंगों में उसको ढूंढते हैं, हम बदलती हुई रुतों में अल्लाह को ढूंढते हैं, हम माँ की ममता में अल्लाह को ढूंढते हैं, हम तितली के परों में छुपी मुसव्वरी को, गिरती आबशार को, बुलंद बाला आसमान को जो बगैर सुतून के मेरे रब ने खड़ा किया, ज़मीन को बिछौना बनाया और फिर इस पर पहाड़ों को कीलों की तरह ठोक कर खड़ा किया, तो ये क्या चीज़ है? ये अल्लाह की कुदरत के मज़हर हैं। और सूरज का वक्त पर तलू होना और वक्त पर गरूब होना, गर्मी का वक्त मुतय्यन पर आना और सर्दी का वक्त मुतय्यन पर चले जाना, बहार, खिज़ां, सर्दी, गर्मी, ये तमाम तर चीज़ें चूँकि एक सर्कल और वक्त मुतय्यन पर हो रही हैं, तो ये खुद बता रही हैं कि हमारे पीछे चलाने वाला एक खुदा है, दो नहीं। ये सारी चीज़ें एक ख़ास डायरेक्शन में तय हो रही हैं, तो ये चीज़ें बताती हैं कि ये कायनात खुद ब खुद से वजूद में नहीं आ गई। ठीक है, तो ये एक ऐसी चीज़ है। तो हमारी इस कायनात के अंदर जो आज का हमारा टॉपिक था, हमारी इस कायनात के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें, मैंने अपने मौजू को समझाने के लिए कुछ बेस बताई है आपको। बहरहाल अल्लाह हम सबको ईमान की दौलत नसीब फरमाए, तो और अल्लाह हमें तौहीद पर, रसूलुल्लाह की रिसालत पर अमल करने की तौफीक दे और हमारे यकीन को यकीन मुस्तहकम बनाए। क्यों बुजुर्ग फरमाते हैं कि हमें कायनात की सैरें करनी चाहिए ताकि हमारा तौहीद पर यकीन और पावरफुल हो, मजबूत हो, हम अल्लाह की कुदरत के शाहकार को देखें कि सुबहान अल्लाह मेरे रब, तूने बुलंद बाला पहाड़ों को ज़मीन के को मुतवाज़न करने के लिए ठहराया और फिर उनमें से सब्ज़ा पैदा किया, वहाँ से हरियाली पैदा की, वहाँ से सलाजीत जैसी मदनियात पैदा की, नमक जैसी मदनियात, सोना चांदी नमक जैसी मदनियात पैदा की, कोयले जैसे गैस जैसी मदनियात पैदा की। वाकया मेरे रब तो बड़ा करीम है। तो ये अल्लाह की कुदरत के शाहकार हैं। इसी तरीके से हमारी इस कायनात के अंदर ना नज़र आने वाली चीज़ों में से एक चीज़, दो चीज़ें ये भी हैं, पॉजिटिव रेज और नेगेटिव रेज। आज हम इसको डिस्कस करेंगे कि पॉजिटिव रेज और नेगेटिव रेज क्या हैं, इनका वजूद क्या है और ये क्या किरदार अदा करती हैं। देखें, हमारी इस कायनात के अंदर एक फिज़िकल फ्रीक्वेंसी की दुनिया और भी है, फ्रीक्वेंसी की दुनिया, वो भी हमारे इसी इंसानों के साथ एग्जिस्ट करती है। कहा जाता है कि वो दुनिया शैतानों की दुनिया भी हो सकती है, वो दुनिया फरिश्तों की दुनिया भी हो सकती है, वो दुनिया इब्लीस की दुनिया भी हो सकती है, वो दुनिया बैक्टीरिया की दुनिया भी हो सकती है, वो दुनिया जिन्नात की दुनिया भी हो सकती है। वो फ्रीक्वेंसी का आलम है,
وہ ریز کا عالم ہے، ریز۔ اب میں آپ کو کچھ دلائل دینا چاہتا ہوں ریز کے متعلق، ہماری اس کائنات میں ریز ہیں یا نہیں ہیں۔ پہلی چیز کہ ہماری اس زمین کے اندر ایک بہت بڑا میگنیٹ رکھا ہے اللہ نے، جو شمالاً اور جنوباً پڑا ہے۔ یہ فزکس کا علم بتا رہا ہے، مجھ سے کوئی نہ جھگڑے، یہ فزکس کا نالج بتا رہا ہے۔ اور وہ غلط کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے، آپ ان سے ہی رابطہ کریں۔ میں نے جو تحقیقات کی وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ شمالاً جنوباً ایک بہت بڑا میگنیٹ پڑا ہے ہماری اس زمین کے اندر۔ اچھا، وہ ایوری ٹائم، ہر ٹائم ریز پیدا کر رہا ہے، ریز پیدا کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہماری اس پوری زمین کو اللہ نے، اور اس کے اندر پائی جانے والی ہر چیز کو اللہ نے اس چیز پر بنایا ہے کہ انسانی جسم بھی ان ریز کو پیدا کرتا ہے ایوری ٹائم۔ انسان کا جسم ہر وقت ان ریز کو بناتا ہے، پازیٹیو ریز کو بھی، نیگیٹو ریز کو بھی۔ اچھا، جو چیز پازیٹیو نیگیٹو ریز کو بناتی ہے وہ پازیٹیو نیگیٹو ریز کا اثر بھی لیتی ہوگی، یہ تو کنفرم بات ہے۔ جو چیز پازیٹیو نیگیٹو ریز کو بنا رہی وہ ان کا اثر بھی ایکسیپٹ کرتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ ہماری اس کائنات میں موجود تمام چیزیں جو ہیں وہ ان ریز کا اثر لیتی ہیں، خواہ وہ پازیٹیو ریز ہوں خواہ وہ نیگیٹو ریز ہوں۔ ایک بات طے ہو گئی۔ اگلی بات، گرام بیل نے یہ میں آپ کو پازیٹیو اور نیگیٹو ریز کے اس کائنات میں موجود دلائل دے رہا ہوں ان کے وجود کا، کہ ہماری اس کائنات کے اندر پازیٹیو اور نیگیٹو ریز ہیں۔ یہ میں اس چیز کا آپ کو ان کے وجود کے ہونے کا دلائل دے رہا ہوں آپ کو، کہ ان کا وجود اس کائنات میں ایگزسٹ کرتا ہے، وہ ہیں اس کائنات میں۔ دوسری چیز، دوسرا ثبوت وہ یہ کہ گرام بیل نے آج سے ہزاروں سال پہلے، سینکڑوں سال پہلے، گرام بیل نے وہ بنایا تھا، موبائل بنایا تھا، اور وہ موبائل اس نے انہی فریکوینسی ریز کے اوپر بنایا تھا، انہی فریکوینسی ریز کو اس نے استعمال کر کے بنایا تھا۔ اور آج بھی آپ کے اور میرے ہاتھ میں یہ جو موبائل ہے، یہ اس چیز کی واضح دلیل ہے کہ اس کائنات کے اندر پازیٹیو اور نیگیٹو ریز ہیں، ریز ہیں ہماری اس کائنات میں۔ پازیٹیو نیگیٹو کو چھوڑ دیں، جسٹ ریز پہ بات کر لیتے ہیں، پھر آگے پازیٹیو نیگیٹو کو بھی ڈسکس کرتے ہیں۔ ہماری اس کائنات کے اندر ریز پائی جاتی ہیں۔ ہم نے نمبرز ڈائل کیے، وہ نمبر موبائل میں ڈائل ہوئے، اور پھر ان سے ایک خاص قسم کی فریکوینسی وہ ہماری اس فضا کے اندر موجود ریز کے ساتھ کنیکٹ ہوئی، اور ود ان سیکنڈ وہ کسی دوسرے ٹاور کی فریکوینسی سے کنیکٹ ہو کر ود ان سیکنڈز آنکھ کی پلک جھپکنے میں اسی موبائل کے اوپر جا کر ٹن کر کے گھنٹی بجی، اور ہماری اس سے بات ہو گئی۔ اس دوران کوئی بھی راستے میں تار وغیرہ نہیں تھی۔ یہ جو ٹاور لگائے جاتے ہیں یہ انہی ریز کو پیدا کرنے یا ان ریز کو اپنے اختیار میں، کنٹرول میں کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں، یہ ٹاور جو بنائے جاتے ہیں۔ اور جہاں پر وہ ٹاور نہیں ہوتے وہاں پر وہ ریز صحیح طریقوں سے، ریز تو ہوتی ہیں لیکن چونکہ وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتی ہیں، لہٰذا وہاں پر نیٹ ورک نہیں پہنچ پاتا اور وہاں پر بات نہیں ہو پاتی۔ یہ دوسرا ثبوت ریز کے وجود کا۔ اب ہم تیسرے ثبوت کو ڈسکس کرتے ہیں، ہماری اس کائنات میں موجود ریز کے وجود کو تیسرا ثبوت ڈسکس کرتے ہیں۔ اور وہ تیسرا ثبوت جو ہے وہ یہ ہے کہ کسی دور کے اندر ریڈیو ہوا کرتا تھا، آج بھی ہوگا کہیں نہ کہیں ریڈیو۔ اچھا، اس کے اندر ایک گول سا بٹن ہوتا تھا، ہم اس کو گھماتے تھے اور آہستہ سے گھماتے تھے، آہستہ سے۔ وہ خاص قسم کی اس فریکوینسی سے اس ریڈیو کو کنیکٹ کرنے کے لیے ہم ایسا کرتے تھے۔ اور جب ہم اس کو آرام آرام سے ہمارے بزرگ اس کو گھماتے تھے خبریں سننے کے لیے یا کچھ اور سننے کے لیے، موسیقی سننے کے لیے، نعت شریف سننے کے لیے، تلاوت پاک سننے کے لیے، کچھ بھی کہہ لیں، تو اس کو وہ آرام سے گھماتے تھے، آرام سے۔ وہ جیسے جیسے گھومتا تھا تو وہ اس فریکوینسی کو کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا تھا، ان ریز کو کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا تھا جو سیٹلائٹ سے نیچے آ رہی ہیں۔ تو وہ ہم یہ دیکھتے تھے کہ جب وہ خاص فریکوینسی میں، خاص سمت میں اس کو گھماتے تھے تو خود بخود سے وہاں پر وہ نعت شریف یا جو بھی چیز اس میں چل رہی ہوتی تھی وہ چلنا شروع ہو جاتی تھی۔ یہ تیسری مثال تھی ان ریز کے وجود کی۔
اب ہم چوتھی مثال کو ڈسکس کرتے ہیں، وہ یہ کہ جب شروع میں ٹیلی ویژن آئے تھے تو گھر کے اوپر نا ایک بڑا سارا وہ لگا ہوتا تھا، ایک خاص قسم کا اینگل بنا ہوا ہوتا تھا، تو انٹینا اسے بولتے تھے میرے خیال میں، تو وہ لگا ہوتا تھا، وہ اونچا لگا ہوتا تھا، پھر اس کو بھی بانس کو بچے گھماتے تھے اور پھر پوچھتے تھے کہ ہاں نیچے کیا تصویر آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے، اور پھر اوپر سے ایک وائر سی آتی تھی، لیڈ سی آتی تھی، اور وہ پیچھے ٹی وی کے پیچھے ایک ہک سا لگا ہوتا تھا، اور اس میں وہ آ کے اس کو آپس میں ایڈجسٹ کر دیتے تھے۔ وہ کیا تھا؟ وہ بھی سیٹلائٹ سے آنے والی انہی ریز کو ایکسیپٹ کر کے آپ کی اسکرین کے اوپر سیٹلائٹ کا جو پیغام وہاں سے آ رہا ہے، وہ ڈرامہ ہے، وہ کوئی فلم ہے، کوئی بھی چیز ہے، تو وہ دکھاتی تھی۔ یہ چوتھا ثبوت ہے کائنات میں موجود ریز کا۔ اب ہم پانچویں ثبوت کی بات کرتے ہیں۔ ہماری اس کائنات کے اندر اب جدید دنیا آ گئی، چونکہ یہ جو انٹرنیٹ آ گیا، یہ بھی اسی کی مرہون منت آیا۔ اس کے علاوہ وائی فائی کو آپ دیکھ لیں، وائی فائی جو کرتے ہیں، وائی فائی کنیکٹ کرتے ہیں، تو یہ بھی اسی کی ایک زندہ ثبوت ہے، اسی کی ایک زندہ مثال ہے، جو کہ انہی ریز کے وجود کو تسلیم کرتی ہے، یا انہی ریز کے وجود کا استعمال کر کے ہم یوز کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اب میں آپ کو کچھ چیزیں اور بتاتا ہوں۔ یہ تو ٹھیک ہے سائنسی باتیں، اب میں آپ کو روحانی باتیں بتاتا ہوں۔ زمانہ قدیم میں، زمانہ جاہلیت میں کچھ لوگ اپنی حس کو ایکٹیو کرتے تھے اور ان ریز کو اپنے جسم کے ساتھ کنیکٹ کرتے تھے۔ اپنے وجود کی نکلنے والی ریز کو اس کائنات میں پائی جانے والی تمام ریز سے کنیکٹ کرنے کے لیے وہ لوگ خاص قسم کی مشقیں کیا کرتے تھے، میڈیٹیشن کیا کرتے تھے، یوگا کیا کرتے تھے، دھیان کیا کرتے تھے۔ جب وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتے اور سالہ سال کی وہ محنت کرتے تھے، جب وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتے تھے تو پھر وہ کیا ہوتا تھا کہ پھر وہ لوگ یہ کرتے تھے کہ آنے والے واقعات وہ قبل از وقت بتا دیا کرتے تھے۔ اب وہاں سے جنگی گھوڑے، جنگی دستے چل پڑے ہیں، وہ یہ چیز بتا دیا کرتے تھے۔ وہ زمین کے اوپر کان رکھ کر بتا دیا کرتے تھے کہ اتنی سپیڈ میں فلاں جگہ سے جنگی دستہ آ رہا ہے اور وہ اتنی دیر میں آپ تک پہنچ جائے گا، اتنے گھوڑے ہیں اور ان کے پاس اتنا ساز و سامان ہے۔ اسی طریقے سے وہ لوگ اس قدر ایکسپرٹ تھے کہ وہ آنے والی وقت سے پہلے چلنے والی آندھی کو محسوس کر لیتے تھے۔ دریاؤں میں چھوڑے جانے والے پانی کو قبل از وقت ان دریاؤں کی زمین کے ساتھ کان لگا کے یا وہاں پر کچھ دیر بیٹھ کر ان سے نکلنے والی ریز کو وہ اپنے جسم کے ساتھ کنیکٹ کر کے اور اپنے دماغ کی ریز سے رابطہ کر کے وہ یہ پتہ لگا لیتے تھے کہ یہاں سے پانی چھوڑ دیا گیا ہے اور اتنی دیر میں دریا میں پانی آ جائے گا۔ اسی طریقے سے آنے والے طوفان کو، آنے والی بارشوں کو، آنے والے جنگی دستے کو، اور یہاں سے کوئی قافلہ گزر گیا ہے، اس چیز کا بھی وہ پہلے بتا دیا کرتے تھے۔ یہ اس کی چند زندہ مثالیں ہیں۔ اس کے علاوہ اب ہم آگے ڈسکس کرتے ہیں، کچھ چیزیں اور ہیں جو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب میں آپ کو کچھ چیزیں میں نے آپ سے ڈسکس کی، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پازیٹیو اور نیگیٹو ریز کا کیا کردار ہے ہماری اس کائنات کے اندر۔ پازیٹیو اور نیگیٹو ریز کا کیا کردار ہے؟ دیکھیں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ہمارے دین نے بہت زیادہ اس چیز پر زور دیا ہے کہ تم پازیٹیو ہو جاؤ، پازیٹیو سوچو، اچھا سوچو، اور ہر وقت مسکرانا حضور کی سنت ہے۔ اب مسکرانے سے کیا ہوگا؟ ہر وقت پازیٹیو سوچنے سے کیا ہوگا؟ کیوں فرمایا گیا جب کھانا کھانے بیٹھو تو پازیٹیو سوچو، کوئی اچھی بات کرو یا پھر خاموش رہو؟ اب میں آپ کو اس کی کچھ باریک بینیاں بتاتا ہوں۔ جب ہم پازیٹیو سوچتے ہیں تو سائنس یہ کہتی ہے کہ اس وقت ہمارے جسم سے پازیٹیو ریز پیدا ہوتی ہیں، اس وقت ہمارے جسم سے پازیٹیو ریز پیدا ہوتی ہیں اور پازیٹیو ریز نکلتی ہیں اس وقت ہمارے جسم سے، اس وقت ہمارے جسم سے پازیٹیو ریز نکلتی ہیں۔ اسی لیے ان پازیٹیو ریز کا ہمارے برین اور ہمارے باڈی کے اوپر بہت اچھا اثر ہوتا ہے،
اور اس سے ہمارے جسم کے اندر بہت ساری سائنسی اور طبی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے جب کوئی کھانا کھاتے ہوئے شخص کوئی بری چیز کو سوچے گا یا بے تحاشا غصہ کرے گا تو اس کا جو جسم ہے، جس کے گلینڈ ہیں، وہ ایسا زہر بنائیں گے، ایسے انزائم بنائیں گے جو کہ سلائیوا کے ساتھ مکس ہو کے کھانے میں شامل ہو جائیں گے اور وہی کھانا بدہضمی پیدا کر دے گا۔ کیوں فرمایا گیا کہ جب تم اللہ کے حضور کھڑے ہو تو تمہاری پوری نیت، تمہاری پوری تھنکنگ اللہ کی طرف ہونی چاہیے، ورنہ تمہاری نماز قابل قبول نہیں ہوگی۔ کیوں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ارشاد فرمایا کہ میں علی اس وقت تک سجدہ بھی نہیں کرتا علیہ السلام کہ جب تک میں اللہ کو نہ دیکھ لوں؟ وہ کیسے اللہ کو دیکھا کرتے تھے؟ وہ یہی وجہ تھی کہ ان کے اندر ایک خاص قسم کی پازیٹیوٹی تھی، ان کے اندر خاص قسم کی ترنگیں تھیں، ان کے اندر خاص قسم کی روحانیت کی ارجا تھی، اور ان کی وجود سے نکلنے والی وہ روحانیت لہروں کی شکل میں جب اس کائنات میں موجود ان لہروں کے ساتھ کنیکٹ ہوتی تھی تو انہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اللہ کا دیدار کیا کرتے تھے۔ سیم یہی چیز ہے کہ جب ہم پازیٹیو سوچتے ہیں، ہم اچھا سوچتے ہیں، ہم اچھا کرتے ہیں، ہم اچھی چیزیں دیکھتے ہیں، ہماری آنکھیں ہمارے دماغ کو وہ تصویریں کیپچر کر کے بھیجتی ہیں تو دماغ ان تصویروں کو دیکھ کر ویسے خاکے اور ویسے رنگ پیدا کرتا ہے تحت الشعور کے اندر، جس سے انسان کے اندر بہت زیادہ تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اب اسی طریقے سے ایک شخص برا سوچتا ہے، ہر وقت اس کے دماغ میں گندگی بھری ہے، تو اس کو خواب بھی ویسے آئیں گے، اس کو بیماریاں بھی ویسی لگیں گی، اس کی سوچ بھی ویسے ہوگی، اس کی نفسیات بھی ویسے ہوگی، وہ ہر وقت چڑچڑا پن، غصہ، ڈپریشن، انزائٹی، مایوسی، ویرانی اور گندگی میں ہی بھرا رہے گا، اور وہ ہر شخص کو برا سمجھے گا، گندا سمجھے گا، شک کی نظر سے دیکھے گا، ہر وقت اس کے جسم کے ساتھ ایک شیطانی نیگیٹیوٹی رہے گی اور وہ پورے کا پورا نیگیٹو ہو جائے گا۔ اور ایسے شخص زندگی میں نہ تو رزق لینا سیکھتے ہیں اور نہ ہی آگے بڑھنا سیکھتے ہیں۔ یہ تو چکر تھا پازیٹیو اور نیگیٹو ریز کا۔ اب ہم بات کرتے ہیں پازیٹیو اور نیگیٹو ریز کا روحانیت کے اندر جادوئی کمال۔ جب بھی کوئی شخص مراقبہ کرتا ہے، میں نے آپ کو وہ مشقیں کیوں کرائی تھیں؟ میں نے آپ کو ون پوائنٹڈ ہونے کے لیے کرائی تھی، میں نے آپ کو اپنے جسم کی ارجا کو ایک خاص جگہ کے اوپر اکٹھا کرنے کے لیے کرائی تھی وہ مشقیں آپ کو، کہ جب آپ ان میں فن کمال کو پہنچیں گے تو آپ اپنی جسم سے نکلنے والی پازیٹیو اور نیگیٹو ریز کو اس کائنات میں موجود پازیٹیو ریز کے ساتھ کنیکٹ کر کے اولیاء اللہ، صالحین، ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی روح مقدس سے بھی آپ جوڑ سکتے ہیں۔ آپ کسی سالک کی روح سے بھی نکلنے والی جو وہ روحانیت کی ریز ہیں، آپ اپنی ریز کو ان سے جوڑ کر ان سے بات چیت کر سکتے ہیں، آپ ان سے روحانی ملاقات کر سکتے ہیں۔ شاید آپ کو لگے کہ میں مضحکہ خیز باتیں کر رہا ہوں، کیونکہ عام طور پہ جو خاصوں کی بات ہوتی ہے وہ عاموں میں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارے جو عام طور پر انسان ہیں، جو انسانوں کا نا ازل سے ایک شیوا رہا ہے، جو چیز ان کے علم میں نہ ہو اور ان کے سامنے وہ باتیں کی جائیں تو وہ ان کا انکار کر دیتے ہیں، اور وہ باتیں جو کر رہا اس کی بھی مخالفت شروع کر دیتے ہیں۔ تو اسی لیے بزرگان دین نے ان چیزوں کو صیغہ راز رکھا۔ ہم نے دیکھا کہ بزرگان دین، اولیاء اللہ اور صالحین جنگلات کا رخ کرتے تھے، وہ زیر زمین بڑے بڑے تہہ خانے بنا کر وہاں بیٹھ کر مراقبے میں سالہ سال بیٹھے رہتے تھے، مہینوں مہینے بیٹھے رہتے تھے۔ ہم لوگ یہ سمجھتے رہے بدقسمتی سے کہ وہ جنات کے تعاقب میں تھے، وہ ہمزاد پکڑ رہے تھے، وہ دیو پکڑ رہے تھے، وہ کوئی چیز پکڑ رہے تھے۔ در حقیقت بات یہ تھی کہ وہ کسی چیز کو نہیں پکڑ رہے تھے، وہ اپنے آپ کو پکڑ رہے تھے۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جب تم خود سے ملو گے اس دن تم رب سے مل جاؤ گے۔ اللہ نے ہمارے اور آپ کے والد محترم حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے سجدہ کرایا، کیوں کرایا؟ کیا ان کے اندر کوئی کوالٹیز نہیں رکھی ہوں گی کہ ایک انسان کا اتنا بڑا پروٹوکول کہ فرشتے اس کو سجدہ کر رہے ہیں؟ ہم اپنی ذات کو بھول چکے ہیں۔ اللہ نے ہمارے اندر بے حد کوالٹیز رکھی ہیں،
बदकिस्मती से हम जिन के पीछे भाग रहे, हम देव के पीछे भाग रहे, हम परी और चुड़ैल के पीछे भाग रहे, हम सिफलीगर के पीछे भाग रहे, हम पिशाच की सिद्धि के पीछे भाग रहे, हम काले कलवे की सिद्धि के पीछे भाग रहे कि जी उसमें बड़ी पावर होती है। अल्लाह के बंदे, सबसे बड़ी पावर तो अल्लाह ने तेरे अंदर रखी है। जिस दिन तू खुद को पहचान लेगा उस दिन तू रब को पहचान लेगा। ये तो एक ऐसी मिसाल है कि एक जंगल में हिरन भाग रहा, वो घास चर रहा। उसने जब घास चरने के लिए अपनी दोनों टांगों के आगे मुंह रखा घास को खींचने के लिए, तो उसके नाव से मुश्क की खुशबू आई, अंबर कस्तूरी की खुशबू आई। तो भागा, इधर उधर भागा कि खुशबू कहां से आ रही है। अब सारा जंगल वो भागा कि कहीं से खुशबू आ रही है और मैं उस खुशबू तक पहुंचूं। उस जालिम ने सारा जंगल तलाश किया, उसके जहन में ये ख्याल नहीं आया कि हो सकता है कि ये खुशबू मुझसे ही आ रही हो। उसने हर जगह उस खुशबू को ढूंढा, लेकिन अपने अंदर नहीं ढूंढा। अपने अंदर ढूंढता तो उसको खुशबू मिल जाती। एक फकीर था, वो सारी जिंदगी एक जगह पर बैठा भीख मांगता रहा और भीख मांगते मांगते मर गया। जब वो मरा तो लोगों ने, वो वहां पे गंदगी भी किया करता था, गंद भी किया करता था, तो लोगों ने कहा कि अब चूंकि ये मर गया लिहाजा आप इसको दफना दो और ये जो जगह है इसको साफ कर दो। वहां उन्होंने मट्टी उखेड़ी और जब मट्टी उखेड़ी तो नीचे से खजाना निकल आया। कितना बदनसीब शख्स था कि खजाने के ऊपर बैठ के सारी जिंदगी लोगों से मांगता रहा और जो पांव के नीचे खजाना पड़ा है उससे गाफिल रहा। आपकी और मेरी मिसाल ऐसे ही है। हम औरों के पीछे भाग रहे, हम औरों के पीछे भाग रहे, सिद्धि मिल जाए, साधना मिल जाए, जन मिल जाए। अगले दिन तो मैं देखकर हैरान हुआ, एक शख्स 60,000 रुपए में परी बेच रहा था, परी ट्रांसफर कर रहा था। अल्लाह के बंदो, कहां जा रही है दुनिया? हम कहां जा रहे हैं? हम कौन से माशरे में जी रहे हैं? तुम 60,000 में खुद का खुद खरीद लो, तुम्हें रब मिल जाएगा। हमारी मिसाल उस हिरन की सी है, हमारी मिसाल उस बैठे हुए फकीर जैसी है कि जिसने हर जगह उस माल दौलत को ढूंढा, जिसने हर जगह उस खुशबू को तलाश किया, लेकिन अपने अंदर तलाश नहीं किया। हम बहुत बड़े खजाने के ऊपर बैठे हैं। ये दुनिया, ये जिंदगी बहुत खूबसूरत है, खुदा इसको जाय ना करे। इसमें आए हैं तो खुद को और रब को पहचान कर यहां से जाएं। खा लेना और वॉशरूम से हो लेना ये तो जानवर भी कर लेता है, हम तो किसी और चीज के लिए पैदा किया गया है। इसी को इकबाल की खुदी का फलसफा क्या है, लोगों ने उसको गलत रंग दे दिया। इकबाल तो इसी को कहता रहा कि खुद को जान, खुद को जान, खुद को जान। जब तू खुद को जान लेगा तो रब को जान लेगा। तेरे अंदर ऐसा ट्रांसमीटर है जो तुझे रब का पता दे सकता है। तू अपना ही मुरीद हो जा, तुझे किसी का मुरीद होने की कोई जरूरत नहीं है। तो खुद में झांक, तेरे अंदर ही है रब। काल्बे मोमिन अर्शुल्लाह, कि अल्लाह का जो अर्श है वो मोमिन का कल्ब है, और तुम उसको बुतों में तलाश कर रहे हो, मस्जिदों में तलाश कर रहे हो, गिरजा घरों में तलाश कर रहे हो, पता नहीं किस किस शक्लों में तलाश कर रहे हो। ऐसे तो तुम्हें रब नहीं मिलेगा। ये तो वैसे है जैसे वो हिरन तलाश कर रहा है। तो जो राह सलूक है, जो सालिक है, उसको जो मुराकबा, मेडिटेशन, ध्यान, ये मशकें कराई जाती हैं, इसीलिए कराई जाती हैं ताकि वो अपने जिस्म से निकलने वाली इन रेज को पहचाने। ना सिर्फ पहचाने बल्कि इन रेज को, अब आपकी मर्जी है कि आप उन रेज को देखें। जब भी कोई शख्स चिल्ला करने बैठता है, जब भी कोई शख्स एक खास लफ्ज को बार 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 पढ़ता है, तो उसकी जुबान से बार बार पढ़ने से एक नूर पैदा होता है। उस नूर से इंसान के जिस्म से एक ऊर्जा पैदा होती है और वो एक रेज की शक्ल अख्तियार कर लेती है। वो रेज इस कायनात में मौजूद उन्हीं वाली, वही रिलेटेड रेज जो है वो उससे कनेक्ट हो जाती हैं। जब वो उससे जुड़ जाती हैं तो फिर वो जिससे उसकी मुलाकात हो जाती है वो कहता है ये उसी लफ्ज का मौक्किल है, ये उसी लफ्ज का जिन है। अब वो तो आपके ऊपर डिपेंड है ना कि आप दुरूद पढ़ के हुजूर की रूह से कनेक्ट होना चाहते हैं या आप कोई मंतर जंतर पढ़ के शैतान की रूह से कनेक्ट होना चाहते हैं। ये जो योगी है, ये जो साधु है, वो जो साल बैठकर हठ योग करता है, कड़ी तपस्या करता है, वो किससे जो कनेक्ट होता है? उसको कौन खबरें दे रहा? वो कैसे मरीजों को ठीक कर रहा है? वो शैतान से कनेक्ट होता है, वो नेगेटिव रेज से कनेक्ट होता है।
اور ہمیشہ اسی گمراہی میں ٹھہر کے کفر اور شرک کے گہری وادی میں غوطہ زنی کر کے اسی لعنت میں گرفتار ہو کر وہیں مر جاتا ہے۔ آج کی جو ہماری کلاس تھی وہ اسی کے اوپر مشتمل تھی۔ اکثر مجھ سے میرے اسٹوڈنٹ سوال کرتے ہیں کہ آپ وہ دھبا بینی، ون پوائنٹڈ یا یکسوئی کی مشقیں کیوں کراتے ہیں؟ آپ نے صبح سویرے وہ سانس والی مشقیں کیوں بتائیں؟ تو میرے بھائی یہ آپ کے ان سوالوں کا جواب ہے۔ اب بار بار کوئی سوال نہ کرتا رہے، آپ ویڈیوز کو جا کر پورا دیکھیں، پھر آپ کو ساری باتوں کا پتہ چل جائے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔